لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج ہم ہر فرض نماز کے بعد کی یہ چند دعائیں دیکھیں گے، چند اذکار ہیں، بہت مختصر ہیں، آپ اس کو بہت جلد وقت میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن جب بھی آپ اللہ عز و جل کا ذکر کریں ایک بات کا خاص اہتمام اور خیال کریں کہ کانسنٹریشن کے ساتھ ذکر کریں، جلدی جلدی ذکر کو نہ نمٹائیں. تو ہر فرض نماز کے بعد ایک ذکر تو یہ ہے کہ آپ 3 دفعہ استغفر اللہ پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور اس کو نہ صرف زبان سے ادا کریں بلکہ اپنے ذہن کو بھی یہی بنائیں اور اپنے دل میں بھی یہی خیال کریں کہ پاک پروردگار، میں اپنے گناہوں سے معافی چاہتا ہوں، میں نے پچھلی نماز کے بعد سے لے کر اس نماز تک جتنے گناہ کیے میں ان سے معافی چاہتا ہوں. باری تعالیٰ جو مجھ سے نماز میں کوئی بھول چوک ہو گئی ہو میں اس سے معافی چاہتا ہوں. آپ قبول کرنے والے ہیں، قبول فرما لیجئے، آپ تو کریم بھی ہیں رحیم بھی ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 3 دفعہ تو یوں پڑھیں. اور یہ حضرت امام ابی داؤد نے یہ حدیث بیان کی ہے جس کے اندر یہ ذکر ملتا ہے. اسی طرح ابی داؤد میں ایک اور ذکر ملتا ہے فرض نماز کے بعد، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اور ایک اور ذکر ملتا ہے، یہ حدیث بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کو حضرت امام ابی داؤد اس کو لے کر آتے ہیں، پھر امام نسائی بھی اس کو اپنی حدیث کی کتاب میں لے کر آتے ہیں. تو متفق علیہ ہونے کے ساتھ ساتھ صحاح ستہ کی 4 کتابوں میں یہ ذکر ملتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. یہ بھی 1 دفعہ پڑھنا ہے، جیسے اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، یہ بھی 1 دفعہ پڑھنا ہے. اور یہ جو ابھی ذکر کیا ہے یہ بھی 1 دفعہ کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللہ عز و جل سے ہماری یہی التجا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اپنا ذکر اس طرح کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح ذکر کرنے کا حق ہے، اور ہمارے اذکار کو قبول فرمائے، اور روز محشر یہ ہمارے لیے شفا یابی کا اور شفاعت کا ذریعہ بھی بنے، اور جنت میں داخلے کا بھی ذریعہ بنے، اور جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مدارج حاصل کرنے کا ذریعہ بھی بنے. وما علینا الا البلاغ.